نحمد الله شاكرا لسابغ فضله ونصلي ونسلم على رسوله نبيه الرحمة وعلى آله وصحبه ومن سار على هديه إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وقال تعالى من يطع الرسول فقد أطاع الله قال النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اما بعد نفس کی آنچ پر اور وہ بھی عمر بھر رکھنا نفس کو آنچ پر اور وہ بھی عمر بھر رکھنا بڑا محال ہے ہستی کو معتبر رکھنا محترم معزز دوستو بہر بزرگو مواجا جو قرآن مجید فرقان حمید جو گجائے تو تلاوت فرمائی اے پاڑ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے حدیث مجا ایک حدیث تلاوت فرمائی دعائے اللہ رب العزت خان دربار و تعالی انہیں جو صحیح مقام بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے مجا دوستو محبت انسان کی فطرت ہے محبت اللہ تبارک و تعالی انسان کی فطرت میں رکھی چڑی ہے وہ مانو پانی ذات سے بھی محبت کندو پانی شیوں سے بھی محبت کندو پانے مان سے رشتے دار سے بھی محبت کندو ہے وہ محبت کدیں رشتن کی بنیاد سے ہوں خون ہے خاندان کی بنیاد سے ہوں وہ کدیں محبت احسان کے کرے ہوں کدیں کھے مت کو احسان کر چڑھو ان سے محبت کی ویسی ہے کدیں کھا محبت صرف اے صرف مطلب اے مفادات کے طور پہ ہوں کدیں کھا محبت وری عقیدت کے طور پہ ہوں مجھا دوستو اللہ تبارک و تعالی انسان کی فطرت میں محبت کے رکھی چڑھو ہے محبت انسان کا کدیں بھی جدا نہیں تھی سکے ظاہری طور پہ ایکڑو اساں جو روحانی پی ہوجے جو اساں کے ہر سلیقو ہر طریقو سکھارے اساں کے ہر دل و دماغ کی نشو نما کرے پرورش کرے اساں کے عقل فکر کے وسیع کرے ان کی گہرائی کے پیدا کرے اساں کی سوچ کے ایک طرف رکھے نگاہوں کے ایک طرف رکھے ان سے عقیدت محبت ہوں یہ ایک روحانی والد ہوں جو پانے اولاد کی پرورش ان طریقے سے کرو ہے تو ان کی نظر ان جو عقل وسیع کی وجے ان کی سوچ ایک طرف تھی وجے جن ایک روحانی پی یہ سوچ رکھ ہے اصانی محبت پہلے والدین سے اساتذہ سے پہلے بزرگن سا چھاجے کرے ہوندی ہے وہ ان کے کرے تا اساں کے اوے کچھ طریقہ کچھ سلیقہ سکھارینا ہیں ان کے اندر کچھ اساں جا مفادات ہوندا ہیں ان سا کچھ اساں دی عقیدت ہوندی ہے اوے اساں جا محسن خیر خواہ ہوندا ہیں انن کے کرے اساں جی انن سا محبت ہوندی ہے جے کو دنیا کے اندر صرف اساں کے سلیقو سکھارے
احسان کرے اساں جو ہمدرد سجن تھے ان سے محبت پیدا تھے تھی ایکڑے ذات منعم ہے حقیقی ذات ہے جگہ انسان کے احسان متا احسان کندی پی اچے اللہ تبارک و تعالی جی وہ ذات ہے جے انسان دے متا ان گنیا احسان کیا اللہ تبارک و تعالی کہنجے متا گھٹ کہنجے متا ودیق کہنجے ترجیح کو نٹنی اللہ تبارک و تعالی جے لائے امیر اے غریب یکساں ہے اے اللہ تبارک و تعالی جی تقسیم برابر ہوندی ہے حاکم و محکوم ان کے اندر تفریق نہ ہے گوٹھاڑو ہوجے یا شہری ہوجے اے عورت ہوجے مرد ہوجے جوان ہوجے یا بوڑھو ہوجے یا بار ہوجے یا جوان ہوجے سبنی کے متھا اللہ تبارک و تعالی جے احسانات انعامات یکجا ہیں برابر ہیں چاہے وہ انسان جھوپڑی کے اندر رہنے والا ہوجے یا بلڈنگن محلات کے اندر رہنے والا ہوجے یا جنگلات کے اندر یا صحران کے اندر رہنے والا ہوجے یا آبادیوں کے اندر رہنے والا ہوجے اللہ تبارک و تعالی جا احسان سبنی کے متھا یکساں ہیں صبح ہوجے یا شام ہوجے رات ہوجے یا ڈیں ہوجے اللہ تبارک و تعالی ہر لحاظ سے اللہ تبارک و تعالی انسانن کے نوازی دعا ہے مجھا دوستو جنے اللہ تبارک و تعالی سبنی کے یکجاں رکھو برابر رکھو اللہ تبارک و تعالی سبنی کے متا احسانات کیا انعام کیا اللہ تبارک و تعالی جی ذات آئے جو انسان جے لئے برو چاہیندو ہے لیکن اللہ کی ذات ہے جے پانے بالن جے لئے بہتر چاہیندی ہے ایڑی ذات جے کا مالک الملک ہے رحمان و رحیم ہے سبوح قدوس وہاب رازق اے غفار ہے حی و قیوم ہے زندہ رہن وارو ہے انسان جی بہتری چاہیندو ہے انسان جی جڑے بہتری چاہے ہو تو اللہ جڑے محبت کرنا چاہے تو پنجے پانے سے محبت پیدا کرنا چاہے تو انسان جو انسان سا کچھ مفادات کے طور تے کچھ احسانات کے طور تے محبت کرے پیو تو ان کے گھرجے پنجے حقیقی رب سا بھی محبت کرے وہ انسان ان محبت جو ثبوت انسان جکو بھی دنیا کی سرزمین تے رہن والو ہے وہ اللہ سے محبت جو اظہار کندو ہے ملحد اے دہریا ان کی تو گالی نہ ہے وہ تو اللہ کے منجنی کون جے کے بھی بگے ان کا علاوہ دنیا کی سرزمین تے رہن والی مخلوق ہے انسان ہیں سب اللہ تبارک و تعالی سے محبت جو اظہار کندا ہیں محبت جو اظہار کرنا جا طریقہ مختلف ہونا ہیں کن سج کی پوجا کرے کن باہر کی پوجا کرے محبت جو اظہار کرو کن بتن کے ٹھائے کرے مورتی اٹھائے کرے لکڑی جو کاٹن جو مورتی اٹھائے کرے مٹی جو مورتی اٹھائے کرے ان انسان محبت جو اظہار کرو ثبوت نو تو اسا پانے مالک سے محبت کرنا ہے ان کی عبادت کرے یہ ثبوت نو تو اسا اللہ سے محبت کرنا ہے وہ محبت جو طریقو صحیح آہے یا غلط وہ علیحدہ شایا ہے لیکن انسان بلکہ پوری مخلوق اللہ تبارک و تعالی سا محبت جو ثبوت نہیں دیا ہے وہ محبت جو طریقہ وہ صحیح آہن یا غلط آہن اللہ تبارک و تعالی ان کے لئے بیان فرمائیو ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا ان الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون اسا ان معبودن جی عبادت کریوں تھا
تاکہ اساں کے اللہ جو قرب حاصل تھے تاکہ وہ اساں کے اللہ جے قریب کرے چھڑے جے کی بتن جی عبادت پیا کر اے مردن جی عبادت پیا کر سج جی عبادت پیا کر باہ جی عبادت پیا کر اللہ انہن جے لائے فرمایو اوے ایو چاہن پیا تتان تا اللہ جے اساں کے یہ قریب کر لیکن وہ انہن جو طریقو غلط ہوئے ان اللہ یحکم بینہم فی ما ہم فی یختلفون بے شک اللہ تبارک و تعالی فیصلو کندو انہن جے درمیان جن میں وہ اختلاف پیا کن کوئی کے باہ جی عبادت کرے اللہ سا محبت جو اظہار پایا کن تجون باسا صحیح آئے ہوں این کہ بتن جی عبادت کرے اللہ سا محبت جو اظہار پایا کن چون باسا صحیح آئے ہوں انہیں جو فیصلو اللہ تبارک و تعالی قیامت جی اندر فرمائیں دو تکیڑا انسان صحیح ہوا لیکن اللہ تبارک و تعالی انسان کے سدھو رستو ڈیکھارے چھو جے کرے اللہ سا محبت چاہے تو اللہ تبارک و تعالی پان سا محبت کرن جو طریقو بھی بدھائے چھو قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم انسان جا ٹھہل طریقہ غلط اللہ جو ٹھہل طریقو صحیح اللہ جو طریقو جب آئے بدھائل صحیح انسان جب گلائے وہ کوڑ گلائے اللہ جب چوے وہ سچ ہو جے انسان جو طریقو باطل اللہ جو طریقو حق آئے اللہ تبارک و تعالی پان سان محبت جو طریقو بدھائے شریو قل ان کنتم تحبون اللہ اے نبی تمہیں ان کے چو ان کنتم تحبون اللہ جے کنے تمہاں اللہ سا محبت چاہے تھا فتبعونی پوئے مجھے عبادت مجھے اتباع کرے ہو اللہ تبارک و تعالی ایو بدھائے شریو جے کنے تمہاں موسیٰ محبت کرنے چاہے تھا تو پوئے مجھے رسول جی اتباع کرے ہو محبت جو طریق اللہ تبارک و تعالی بدھائے شریو تو محبت تمہاں کی کیا حاصل تھی تمہاں جنے مجھے رسول اے پیمبر جی اتباع کرو فتبعونی اللہ تبارک و تعالی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن کے حکم دے دو تب تمہاں پہنی امت کے چو تم مجھے اتباع کرو جب ماں تمہاں کے طریقوں بدھائے ہاں انہ طریقے دے حلو تو تمہاں اللہ سا محبت کرو یحببکم اللہ اوہ اللہ بھی تمہاں سا محبت کرو وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ اے تمہاں جی خطان کے بھی معاف کرو واللہ غفور و رحیم اے اللہ معاف کرنے وارو بخشنے وارو اے رحم کرنے وارو آئے مجھا دوستو اللہ تبارک و تعالی محبت جو اعلان کرو تو تمہاں محبت مسلم کی کرے سوگو تھا اے جے کو محمد عربی جے طریقے کے شڑے کرے محمد عربی جے طریقے کے شڑے کرے اے محمد عربی جے بدھائے اللہ رسدن کے شڑے کرے ایو خیال کرے تمہاں اللہ سا محبت کرے سکندوں اللہ تہیں پہنچی سکندوں یہ انہیں جو خیالات انہیں جا سوچ غلط آئیں جے کریں اللہ سا محبت کہنی آئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم محمد عربی جے بدھائے اللہ طریق المطابق اساں جی سوچ ہے آقا نامدار جی سوچ ہونا کھپے اساں جو طریقو آقا نامدار جو طریقو ہونا کھپے اے اساں جی تابداری محمد عربی جی تابداری ہونا کھپے ترہیں اللہ ساوانی محبت دیں دی جے کریں اساں ان طریقن کے شدے کرے تابداری غیرن دی کئی سے سوچ غیرن واری رکھی سے اے طریقہ غیرن وارا اپنایا سے کوئی اساں اللہ سا کنے وہ محبت نہ کرے سکنا سے اساں دنیا میں رہوں بیا اساں یہ دنیا میں رانو سہن جے کرے انسان دنیا جی اندر رہی کرے کیسا اصلاح کرے دو کیسا سلو کرے دو تو وہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جے طریقے وارو ہو جے این کے کو سپہ سالاری کرے دو این قاضی یا جج تھے دو این عابد تھے دو تو وہ تمام جو طریقہ ہونا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی اتباع میں گزارنا ہے تاجی راہے تجارت کرے پہو جے کرے اکڑو چرواہو آئے بکری چاری در آئے جانور چاری در آئے
उन के भी तरीको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वारो अपनायो आहे जने उन तरीके ते हलंदो त पोई अल्लाह तबार व तआला सा उन जी मोहब्बत पैदा थींदी असा जो सुमण वेहण उथण घुमण फिरण तौर तरीका शादी गमी जेका भी हुजे नबी जी इत्तबा में हुजे जने नबी जी इत्तबा में हुंदी त पोई असा जी अल्लाह सा मोहब्बत थींदी अल्लाह तबार व तआला قرآن مجید کے اندر فرمایو لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه تمام جے لائے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی زندگی بہترین نمونہ ہے تمام پے جی زندگی بسر کرنا چاہیو تھا شادی گمی تجارت اتھن ویاں گمال پھڑا تاں پے جو سٹھو کرنا چاہیو تھا تے تمام جے لائے نبی جی زندگی بہترین نمونہ ہے لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة وذكر الله كثيرا لكن ان شخص جي لائے جيڪو الله کان ڊرجندو هجي الله جو خوف هجي ان جي لائے نبي جي زندگي بهترين نمونو آهي هاڻي جنهن جي دل ۾ آخرت جو خوف ئي نه هجي الله جو خوف ئي نه هجي ته پوءِ ان جي لائے نبي پاک صلی اللہ علیہ وسلم جي زندگي ڪو نمونو نه بڻندي ان جي لائے ڪو مثال ئي ناهي حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہکڑے یہودی بطور استہزاء مشکری جی طور یہ چھو تو تمہاں جو نبی تمہاں کے پیشاب کرنے جو طریقوں بھی سکھاری نو آئے تمہاں جو نبی تمہاں کے پیشاب کرنے جو طریقوں بھی سکھاری نو آئے انی لعرا صاحبکم یعلمکم حت الخرا تمہاں جو ساتھی تمہاں جو نبی تمہاں کے پیشاب کرنے جو طریقوں سے کھارندو آئے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہاں کے جواب بنو یا عجل جی ہاں بالکل اساں کے پہ جو نبی پیشاب کرنے جو طریقوں بھی سے کھارندو آئے اساں کے معمولی شیئر بھی سے کھارندو آئے اساں کے حکم دنو آئے امرنا اللہ نستقبل القبلہ تا اساں قبلے جی طرف منہ نہ کرے یہ اساں کے طریقوں سے کھاریو ولا نستنجي بعيماننا سجي اتزا استنجو نہ کریو ولا نكتفي بدون ثلاثه احجار ليس فيها رجيع ولا عظم ان جي اندر جڪري اسا استنجو ڪريو تا ٽي پٿر هجن ۽ ان جي اندر هڏي ۽ جيڪو آسو لڊ وغيره شامل نہ هجي نبي پاک صلی اللہ علیہ وسلم اساں کے معمولی سا معمولی طریقو بھی سکھاریندو آئے اساں کے کھائن پیئن اتھن ویہن گھمن پھرن معمولی بھی جکا زندگی جی شے آئے او پاجو اساں کے نبی سکھاریندو آئے او لا جواب تھی ویو تا کیڑی تماں جی زندگی آئے زندگی تا اساں جی آئے اساں جو گھمن پھرن بھی عبادت سمن بھی عبادت تماں جی زندگی جانورن واری زندگی آئے جی آیو تماں کھادو جی آیو تماں پیشاب کیو جی آیو تماں تجارت کئی جی آیو تماں سمیو جی آیو تماں اوتھیو لیکن اساں کے پنجو نبی معمولی سا معمولی شے بھی سکھاریندو آہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایتا انما انا لکم مثل الوالد لولدہ ماں تماں دے لئی ای آیا جی اولاد دے لئی پی ہوندو آہے پیو پانی اولاد کے ننڈی کا ننڈی شے سکھاریندو آہے تاں تے اوا سلیقے واری بن جی ونے اے فرما بردار بن جی ونے اے اتھن ویہن ان جو طریقے وارو ہو جے تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی اساں کے تمام معمولی کا معمولی شے بھی سکھاری اے جڑے معمولی کا معمولی شے سکھاری ان جو سکھانے دے مطلب ایو ہی آئے تا اساں نبی جی اتباع کریو جڑے نبی جی اتباع کرنداسے پوئے اللہ جی محبت حاصل تھی من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ جے اللہ جی رسول جی اطاعت کئی پوئے ان اللہ جی اطاعت کئی ومن تولى فما صلىك علیہ حفیظا اے جے روح گردانی کئی جے اللہ جی رسول جی طریقے کے شرے ڈنو پوئے تماں ان جے متا نگران نہ آیو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے حکم کہہ دو ونے تماں ان کے طریقو سکھاریو جے کو تماں جی اتباع کرے تماں جے بدھائل طریقے تے ہلے پوئے ان اللہ جی طریقے دے مطابق اللہ جی خواہش دے مطابق اللہ جی احکاماں دے مطابق زندگی بسر کئی جڑے نبی جی طریقے تے ہلیا سے قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی جے کنے اللہ تبارک و تعالی پہ جی محبت جو طریقو بدھائے چھڑیو
جگر تما موسا محبت کرن چاہیو تھا فتبعونی کوئی مجھے رسول جی اتباع کریو یحببکم اللہ کوئی اللہ تما سا محبت کرنو جنہیں اللہ محبت کرنو تا سانی آخرت بھی بڑھ جی ویلی اسانی دنیا بھی کارگر تھی ویلی تو دوستو اسانی گھرجے تا سا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جے بدھائیل طریقے اندے متا زندگی گزارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ارشاد گرامیہ المرء مع من احب مانو قیامت دے دیہاڑے ان ساں ہوندو جے جی ان ساں محبت ہوندی جے گنے اساں جی نبی ساں محبت آئے ان جو ثبوت ان جو جب آزو مشاہدو تنہی دیندو جڑا اساں ان جے گالن تے عمل بھی کندا سی صرف دعواؤں ساں اعلان کرنا ساں تا اساں عاشق رسول آئیوں اساں کے پہنچے نبی سا محبت آئے صرف ان دعوان کان سا محبت کریں بھی کون دینی محبت تلیں دی دی جنہیں اساں ان جے بدھائے لطریقن دے حلق آسے جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اساں کے تعلیم لینی اساں کے سکھارے ہو ان جے متہ اساں نہیں کرے زندگی بسر کرنا سے نبی جی اتباع کرنا سے محمد عربی جی اتباع کرنا سے تا اساں کے ان کی محبت پیدا دی دی جنہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا دی ان جی اطاعت کئی سے تا اساں اللہ جی اطاعت کئی سے اللہ جی اطاعت کئی سے تا اللہ کے اساں کے اللہ جی محبت حاصل تھی میں دی دعائے اللہ تبارک و تعالیٰ کا اللہ تبارک و تعالیٰ عمل ہی توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ جن دوستوں سننا